فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد عقيدة توحيد کی طرف انسانیت کو بلانا لا الہ الا اللہ کا پیغام نشر کرنا اہل ایمان پہ فرض ہے. یہ وہ مبارک عمل ہے جس کو اللہ کے انبیاء نے سر انجام دیا اور انبیاء کی جماعت کے سرتاج جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی پیغام لے کر آئے. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آتا ہے, مسند احمد اور ابو داؤد میں یہ روایت ہے, اور آ کے سوال کرتا ہے اللہ کے نبی, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اللہ کے رسول ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں میں اللہ کا رسول ہوں. اس نے پھر سوال کیا کہ آپ کی دعوت کیا ہے؟ تو پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا ادعو الی اللہ وحدہ, میں لوگوں کو تنہا یکتا الہ برحق کی طرف بلاتا ہوں. من اذا کان بک ضر فدعوته کشفہ عنک, واللہ کون ہے جب تم کسی مصیبت میں پھنس جاؤ, کسی آزمائش میں آ جاؤ اور تم اسے پکارو تو وہ تمہاری پکار کو سنے اور تمہارا دکھ دور کر دے, وہ خالق و مالک ہے, میں اس کی طرف لوگوں کو بلاتا ہوں. ومن اذا اصابك عام سنه فدعوته انبت لك, واللہ وہ مالک ہے, اگر کبھی قحط سالی ہو جائے اور تم اس کو خالق و مالک کو پکارو وہ تمہاری پکار کو سنتا ہے اور تمہارے لیے رزق اور روزی کا بندوبست کر دیتا ہے. ومن اذا كنت في ارض فقر فاضللت فدعوته رد عليك, وہ خالق و مالک وہ ہے, تم کہیں کسی سفر پہ ہو, تمہاری سواری گم ہو جائے صحرا و ویران جگہ میں, سواری گم ہو جائے, اب تمہارے پاس کوئی حل نہیں ہے سوائے یہ کہ تم اس اللہ کو پکارو, تم اس اللہ کو پکارتے ہو وہ اللہ تمہاری سواری کو واپس لوٹا دیتا ہے. تو اس خالق و مالک کی عبادت کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا, پیارے حبیب نے دعوت دی. تو آپ کے پاس کوئی انفرادی طور پہ موقع ہو, اجتماعی طور پہ موقع ہو, اہل ایمان کے لیے لازم ہے کہ ہر حال میں وہ اللہ کی وحدانیت کا پیغام عوام الناس کے سامنے نشر کریں. سیدنا ربیعہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, ہجرت سے پہلے آپ منا میں جاتے, لوگوں کی قیام گاہوں میں جاتے اور آواز لگاتے یا ایہا الناس ان اللہ یأمرکم ان تعبدوہ ولا تشرکو بہ شیئا, اے لوگو بلا شبہ تمہیں اللہ حکم دیتا ہے, میں رب کا پیغام تمہیں سنا رہا ہوں, بلا شبہ تمہیں اللہ نے حکم دیا ہے کس بات کا, کہ تم اس کی عبادت کرو اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو. سیدنا ربیعہ فرماتے ہیں میں ایک شخص کو دیکھتا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلتا رہتا اور یہ آواز لگاتا لوگوں یہ شخص تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم اپنے آبا و اجداد کا دین چھوڑ دو, یعنی اس کی جو دعوت ہے وہ تمہارے آبا و اجداد کے دین کے خلاف ہے, تم اپنے آبا و اجداد کے دین پہ قائم و دائم رہنا. میں نے پوچھا یہ آدمی کون ہے تو جواب ملا یہ ابو لہب ہے. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم منا کے اندر جاتے, لوگوں کو توحید کا پیغام دیتے, اگرچہ آپ کا چچا آپ کے پیچھے آپ کے خلاف آواز لگاتا ہوا پہنچتا اپنے آبا و اجداد کے دین کی حفاظت کے لیے. تو یہ درس ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پوری امت کے نام کہ جس کے اندر جو استطاعت ہے جتنی طاقت ہے وہ توحید کے پیغام کو عام کرتا رہے. سیدنا حارث رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے اپنے والد سے پوچھا کہ یہ لوگ کیسے جمع ہوئے ہیں,
انہوں نے کہا یہ لوگ اپنے ایک بے دین شخص کے پاس جمع ہوئے, جب آپ نے توحید کا پیغام دیا تو کفار مکہ نے نعوذ باللہ آپ کو بے دین سمجھا. کیوں؟ کیونکہ آپ وہ دین لے کر آئے جو ان کے آبا و اجداد کے اندر نہیں تھا, جو ان کے آبا و اجداد کے دین کے خلاف تھا. تو وہ لوگ ان کو یہ کہا کرتے تھے کہ ان کا دین, ان کی دعوت, ان کا پیغام ہمارے آبا و اجداد کے دین کے خلاف ہے. اچانک میں نے دیکھا کہ وہ نبی ہیں. جس شخص کے پاس وہ لوگ اکٹھے ہو رہے تھے, میں نے ان کو پایا کہ وہ نبی ہیں اور لوگوں کو توحید اور ایمان کی دعوت دے رہے ہیں, لا الہ الا اللہ کا پیغام دے رہے ہیں. تو جب بھی توحید کی دعوت دی جائے گی, اہل شرک مخالفت کریں گے. وہ سگا چچا بھی ہو تو مخالفت کرے گا, وہ قوم اور برادری مخالفت کرے گی, وہ اس کو لا مذہب کہیں گے, اس توحید کا پیغام دینے والے کو بد مذہب کہیں گے, آبا و اجداد کا گستاخ کہیں گے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم, آپ کا طریقہ, آپ کا پیارا اسوہ ہمارے لیے کیا ہے؟ ہر حال میں توحید کا پیغام دیتے رہیں, ہر حال میں دعوت لا الہ الا اللہ کو نشر کرتے رہیں, بھلے قوم مخالف ہو یا قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ مخالف ہو. ابو سفیان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ روم کو جو خط لکھا, اس میں لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم من محمد عبد اللہ ورسولہ. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں, ان کی طرف سے شاہ روم کے نام خط ہے. سلام علی من تبع الہدا, سلامتی ہے اس پر, خیر اور برکات ہے اس کے لیے, سلام ہے اس کے لیے جو ہدایت کے راستے پہ چلے. آپ نے اس کو دعوت کیا دی, اس خط میں پیغام کیا دیا, فإنی ادعوک بدعاية الاسلام اسلم تسلم, میں تجھے اسلام کی بڑی پیاری میٹھی دعوت دیتا ہوں کہ اسلام لے آؤ, ایمان لے آؤ, اللہ کی توحید کو قبول کر لو, اسلام کے دائرے کے اندر داخل ہو جاؤ. نتیجہ کیا نکلے گا؟ کہ سلامتی میں رہو گے, اسلام کو قبول کر لو گے, اللہ تمہیں دوہرا اجر دے گا. اور اگر تم منہ موڑ لو گے اسلام کی سچی دعوت سے, تمہارا گناہ تو تمہارے سر پہ رہے گا, جو تمہارے پیچھے چل رہے ہیں اس عوام الناس کے گروہ کا بھی گناہ تمہارے ہی سر پہ ہوگا. اور پھر آپ نے فرمایا یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ. آپ نے ان کو قرآن پاک کی یہ پیاری دعوت ان الفاظ میں پہنچائی, اے اہل کتاب آؤ اس کلمہ کی طرف, اس چیز کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان قدر مشترک ہے, اور وہ کیا ہے؟ اللہ نعبد الا اللہ, کہ ہم اللہ کی عبادت کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کریں. ولا نشرك به شيئا, اور نہ ہم اللہ کا کوئی پارٹنر بنائیں, اللہ کا کوئی شریک بنائیں. ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله, نہ ہم آپس میں کوئی ایک دوسرے کو اللہ کے علاوہ رب پکڑ لے. فان تولوا, اور اگر تم ہماری اس پیاری دعوت کو, اسلام کی اس سچی دعوت کو, توحید کے اس کھرے پیغام کو نہیں مانتے, تم منہ موڑتے ہو, تو پھر گواہ رہو کہ ہم اہل اسلام میں سے ہیں, ہم اہل ایمان میں سے ہیں. سیدنا انس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام اس دور کے بڑے بڑے بادشاہوں کے نام بھیجا, کسرا کے نام بھیجا, قیصر کے نام بھیجا, نجاشی کے نام بھیجا. آپ نے یہ دعوت عوام الناس کو بھی دی, بادشاہوں کو بھی دی, جہاں تک آپ نے آواز پہنچائی اس توحید کے پیغام کو, صحابہ کو روانہ کیا. تو یہ آج امت پہ فرض ہے کہ اس توحید کے پیغام کو عام کرے. جس طرح شرک کی اندھیریاں چل رہی ہیں, جس طرح غیر اللہ کی پوجا ہو رہی ہے, جہاں ایک طرف یہ حالت ہے تو وہاں دوسری طرف اہل ایمان پہ لازم ہے کہ وہ اس پیغام کو اپنے سینے سے لگائیں اور اس وقت سب سے بڑے پیغام اور سب سے بڑی دعوت کو اپنا ہم اور غم بنائیں, اور وہ ہے قولوا لا الہ الا اللہ کا پیغام. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بڑا پیارا قصہ آتا ہے احادیث میں کہ آپ کی خدمت میں ایک یہودی بچہ رہا کرتا تھا. جب اس کی بیماری کی آپ کو خبر ہوئی اور آپ اس کے گھر تشریف لے گئے اور آپ نے جا کر یہی پیغام اس کو دیا, یا غلام قل لا الہ الا اللہ, اے بچے لا الہ الا اللہ کے اقرار کر لے. اس نے اپنے باپ کو دیکھا, اور یہودی جانتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں. کہا کہہ دے جو ابو القاسم نے کہا ہے. تو اس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ.
واشهد ان محمد رسول, یہ تسلیم کرنا تھا, یہ اعلان کرنا تھا, یہ پیارا ترانہ اس کی زبان سے نکلنا تھا, اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. نتیجہ کیا نکلا؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سرحانے سے اٹھتے ہیں اور آپ کی مبارک زبان سے الفاظ نکلتے ہیں, الحمد للہ الذی انقذہ من النار. اللہ تیرے لیے ساری تعریفیں ہیں کہ تو نے اس کو جہنم کی آگ سے محفوظ کر دیا, اور ایک روایت میں ہے کہ میرے ذریعے اللہ تو نے اس کو جہنم کی آگ سے محفوظ کر دیا. یہ ہے وہ پیغام, یہ ہے وہ دعوت جس کو عام کرنے کی ضرورت ہے, اس فرض کو نبھانے کی ضرورت ہے. یہ وہ ذمہ داری ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے حوالے کر کے گئے ہیں. سیدنا علی کو روانہ کرتے ہوئے خیبر کے لیے پیارے حبیب نے یہی کہا تھا, علی اگر تمہاری دعوت سے ایک شخص بھی توحید کے راستے کا راہی بن جاتا ہے تمہارے لیے سرخ قیمتی اونٹوں سے زیادہ قیمتی ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں توحید کی راہ کا راہی بنائے, اس پیغام کا داعی بنائے, اس کو قبول کرنے والا, اس کو پھیلانے والا, اس پہ عمل کرنے والا, اس کی دعوت دینے والا بنائے, اور جب ہمیں اللہ موت دے تو اسی دعوت توحید کے راستے میں ہمیں شہادت کی موت سے نوازے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.